الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے اصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله رسول محتشم شاہ بنی آدم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم ہے زیدو مجالسکم بسولات علیہ فَإنَّا نُورٌ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اپنی مجالس کو میری داد پر درود پڑھ کر سجایا کرو کہ تمہارا مجھ پر درود پڑھنا بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بہت سے روایت ہے آپ نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اول ناسی یوم القیامت اکثر علی یا او قول النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ لوگوں میں سے قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو میری ذات پر کثرت سے درود پڑتا ہوگا حضرت علامہ شمس الدین محمد بن عبدالرحمن سخاوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب القول البدی میں یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ امیر المینین المسلمین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من صلی علیہ تُتُ شفیعہو یوم القیامہ کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جس شخص نے میری ذات پر درود پڑھا کنتو شفیعہو یوم القیامہ میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا آقا دو جہاں سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک ایک بہت پیارا وظیفہ ہے اتنا پیارا وظیفہ ہے کہ اس وظیفے کے بغیر اس عمل کے بغیر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کی جانے والی دعائیں شرف قبولیت کو نہیں پہنچتی ذرا توجہ رکھیے گا بعض لوگ آپ کو یہ کہتے نظر آئیں گے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ ڈائریکٹ مانگ لیں وسیلے کی کیا حاجت ہے جامع ترمیزی میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان موجود ہے آپ نے فرمایا ان الدعا موقوف بین السمائی والارض لا يسعد منہ شیئر حتی تسلی علی نبی <دَبِيك> کہ بے شک دعا زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے لٹکی رہتی ہے اس میں سے کچھ بھی اوپر نہیں جاتا جب تک تو اپنے نبی کی ذات پر درود نہ پڑھ تو معلوم ہوا کہ درود پاک اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعاؤں کی قبولیت کا وسیلہ ہے تو جس ہستی کی ذات پر پڑھا جائے وہ کتنا بڑا وسیلہ ہو جب درود وسیلہ ہے تو جس ہستی کی ذات پر یہ پڑھا جا رہا ہے رب کائنات کی بارگاہ میں وہ ہستی کتنی بڑا کتنا بڑا وسیلہ ہوگی تو حضور برکت کے لیے باواز آوازے بلند درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ نبی کی لقمہ و علی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سید یا رسول اللہ ما شاء اللہ عاشقاں رسول اور علماء کرام کا جمع غفیر ہے میں بہت شکریہ دا کرتا ہوں حضرت علامہ محمد واصل محمود صاحب کا ذلہ العالی کا کہ انہوں نے مجھے اس عظیم پروگرام میں انوائٹ کیا ماشاءاللہ اللہ آپ دیکھ رہے ہیں علماء کے کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں تشریف فرما ہے اور آج ہم اسپیشلی ایک عرص پاک کی محفل میں آئے ہیں زینت القرہ استاد الاساتذہ حضرت علامہ محمد القیوم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عرص پاک کی یہ محفل ہے اللہ رب العزت دور و نزدیک سے عاشقان رسول کا جمع ہونا قبول فرمائے امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بخاری شریف کے باپ کتاب الیمان میں حدیث نقل فرمائی حضرت عناس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے رابی ہیں آپ نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا یؤمن احدكم حتی اکونا احبا الیہی من والدہی وولدہی والناس کے اتماعین کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک قابل مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے والدین اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں یہ حدیث پاک ایمان کی کیفیات کو پرکھنے کے لیے کسوٹی کی حیثیت رکھتی ہے اور الحمدللہ ہمارے لیے آخرت کی زندگی کے لیے سب سے بڑا سرمایہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعض لوگ کہتے ہیں کہ جناب آپ صرف محبت رسول کی بات ہی کیوں کرتے ہیں آپ عمل کی بات کریں نماز کی بات کریں روزے کی بات کریں آپ حج کی بات کریں زکات و صدقات و خیرات کی بات کریں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی اعمال ہیں نماز ہے روزہ ہے حج ہے زکات ہے یہ فرض ہے لیکن ان آمال میں قبولیت کی جو مٹھاس ہے یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آتی ہے ایک حدیث بات میں آپ کو سناتا ہوں ایمان تازہ ہوگا حضرت عناس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں تشریف لے جا رہے تھے کہ ایک شخص راستے میں آپ کو ملتا ہے اور آپ سے کہتا ہے ساعہ کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی اب قیامت ایک ایسا ٹاپک ہے کہ احادیث کی کتابوں میں اس پر کئی ابواب باندھے گئے رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرات صحابہ علیہ مردوان کو قیامت کے آثار بیان کیے قیامت کی علامات بیان کی کہ قرب قیامت میں لوگوں کے کی حالات کیسے ہوں گے لوگ کس انداز سے اللہ رب العزت کے نافرمان ہوں گے والدین کی نافرمانی کتنی عام ہوگی گناہ کتنے عام ہوں گے شراب کا نام بدل کر لوگ پینا شروع کر دیں گے چھوٹی نشانیاں بھی بیان فرما دی بڑی نشانیاں بھی بیان فرما دی یہاں تک کہ قیامت کے دن کی کیفیات بھی بیان فرما دی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نہوں فرماتے ہیں قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم ودخل أهل النار منازلهم حفظ ذلك من حفظه ونسيه من نسيه کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درمیان کھڑے ہوئے اور ہمیں مخلوق کی ابتدا سے بتانا شروع کیا یہاں تک بیان فرماتے رہے کہ جنتی جنت میں چلے گئے اور جہنمی جہنم میں چلے گئے من حفیظ من حفیظ جس نے اسے یاد رکھا یاد رکھا اور جو بھول گیا وہ بھول گیا ساری نشانیاں بیان فرما دی یہاں تک کہ بیان فرما دیا کہ میری امت کی جنگ ہوگی نصارہ کے ساتھ کو میں قیامت میں رونیوں کے ساتھ تو اللہ رب العزت مسلمانوں کو ان پر غلبہ عطا فرمائے گا مسلمان جب غالب آ کر مال غنیمت کو سمیٹ رہے ہوں گے تو اعلان ہوگا کہ لوگوں دجال ظاہر ہو گیا ہے نا اعلان ہوگا کہ دجال ظاہر ہو گیا ہے فرمایا میری امت کا ایک گروہ دجال کی خبر لینے کے لیے جائیں گے انی لارف وسما آسمان و آسما خیول و آسما آبا کما قول کہ میں ان لوگوں کے نام بھی جانتا ہوں وَأَسْمَا آسما ان کے آبا اجداد کے نام بھی جانتا ہوں البانہ اور ان کے گھوڑوں کے رنگ بھی میں جانتا ہوں کہ کس رنگ کے گھوڑوں پر سوار ہو کر وہ دجال کی خبر لینے کے لیے جائے اور جب قیامت کا دن ہوگا فرمایا کہ لوگوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوگا, جو ہوگا ہو ہے جب میں ہوگا ہو قیامت قائم ہو چکی ہے توجہ رکھیے قیامت قائم ہو چکی ہے لیکن حساب و کتاب نہیں ہو رہا تقریباً تین سو سال گزر جائیں گے اس عالم حساب نہیں ہو رہا لوگ پریشان ہوں گے کہ حساب نہیں ہو رہا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اتجائے کرتے کرتے مناجات کرتے کرتے دعائیں کرتے کرتے تھک جائیں گے لیکن اللہ رب العزت کسی کی باتوں کا جواب نہیں دے رہا پھر کہیں گے کہ آؤ آج اللہ رب العزت کے کسی پیارے کو تلاش کرتے ہیں کہ اسے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وسیلہ بنا فرمایا یا اتون آدم آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے یکولون یا آدم عشف علنا وبک اپنے رب کی بارگاہ میں ہماری شفات کر دیجیے ہماری سفارش کر دیجیے یہ کیفیت ہم سے دور ہو جائے وہ فرمائیں گے نفسی نفسی اِذْحَبُوا إِلَىٰ غَيْرِ اَنَا لَسْتُ لَحَا مختلف حدیث کا قلاصہ بیان کر رہا ہوں کہ میں اس کام کے لیے نہیں ہوں اِذْحَبُوا إِلَىٰ غَيْرِ میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤں اب میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ روح علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور درخواست کریں گے وہاں سے بھی یہی جواب آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ ع نبی جناب علیہ السلام کے پاس لوگ آئیں گے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام لوگوں کو میرے پاس بھیج دیں گے اب ساری قیامت کی خبریں نہیں ہیں وہ بات یاد ہے نا کہ صحابی نے پوچھا تھا مت وہ ذہن میں رکھیے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام والسلام لوگوں کو جب میرے پاس بھیجیں گے تو میں کہوں گا انا رہا ہاں میں ہی اس کام کے لیے ہوں حضرت حسن رضا خان علیہ الرحمت الرحمان نے فرمایا کہیں گے اور نبی الہ غیرین میرے حضور کے لب پر انا رہا فرمایا کہ میں رب کی بارگاہ میں سجدہ کروں گا اس سجدے کو لوگ دیکھ رہے ہوں گے اولین و آخرین کہ اب کیا ہوتا ہے رب کی بارگاہ میں التجا کرتے کرتے

اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سر کو اٹھا لیجئے <تصفح> قل دسمہ محبوب کہہ دیجئے آپ کی بات کو سنا جائے گا سل سوال کیجئے آپ کو عطا کیا جائے گا اشفا تو شفا, شفا شفا کیجئے آپ کی شفا کو قبول کیا جائے گا تو یہ شفا کے گبرا کا سلسلہ ہوگا پہلا مرحلہ ہوگا قیامت کا پھر اور مراحل میں حضرت انبیاء علیہ السلام والسلام کو بھی حق کی شفاعت ملے گا یہاں تک کہ حافظ قرآن حافظ قرآن کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ جس نے قرآن پڑھا اس کے حلال کو حلال جانا اس کے حرام کو حرام جانا تو اللہ رب العزت اس حافظ قرآن کی شفاعت سے اس کے خاندان کے دس ایسے افراد کو جن پر جہنم واجب ہو چکا ہوگا نال جہنم سے آزاد فرما دے گا یہاں تک کہ احادیث میں آتا ہے کہ ایک ایسا بچہ جو دنیا میں آنے سے پہلے ابارڈ ہو گیا اپنی والدہ کے پیٹ سے گر گیا اسے دنیا میں وجود ہی نہ مل سکا اللہ رب العزت اسے بھی مرتبہ دے گا قیامت کے دن کہ وہ قیامت کے دن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہِ حیدری نعرہِ غوثیہ لا، ماشاءاللہ حضرت علامہ مفتی محمد شوکت سیالوی صاحب دامت برکات فہولا لیا تشریف فرما ہے اللہ رب العزت ان کے فیوز و برکات ہمیں اپنے کرم سے عطا فرما ہے Gracias. <سلام> توجہ رکھیے گا مجھے حکم ہوا تھا کہ تقریباً سوا تین بجے تک میں بیان کروں گا تو میں میری کوشش ہوگی کہ اس سے پہلے ہی اپنا بیان میں ختم کروں آپ توجہ رکھیں گے تو انشاءاللہ ان کریم آسانی تو ارشاد ہوا کہ یہ بچہ اپنے والدین کے حق میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جھگڑا کرے یہاں تک کہ اپنے والدین کو ساتھ لے کر داخل جنت ہو جائے گا آج جو ہم یہاں پر بیٹھے ہیں نا ہمارا آپس کا تعلق آپس کی محبت آپس کا ایک دوسرے سے رابطہ ماشاءاللہ علماء کرام کا جمع غفیر ہے آشقان رسول کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں پر تشریح فرما ہے یہ اللہ رب العزت کے نیک بندوں سے تعلق اور ان سے دوستی کا فیضان قیامت کے دن کیسے حاصل ہوگا ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت بعض لوگوں کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ناراض ہو کر داخل جہنم فرما دے گا جب وہ لوگ داخل جہنم کر دیے جائیں گے تو ان کے نیک دوستوں کو پتا چلے گا توجہ رکھیے گا نیک دوستوں کو پتا لگے گا کہ ہمارے دوست داخل جہنم کر دیے گئے تو فرمایا کہ وہ رب و ہوتا کی بارگاہ میں اپنے ان دوستوں کے حق میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جھگڑا کریں گے کہ جو جہنم میں چلے گئے کیا کہیں گے کہ یا اللہ تُو نے ہمارے دوستوں کو جہنم میں ڈال دیا یہ تو ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے یہ تو ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے یہ تو ہمارے ساتھ زکاط دیتے تھے تو اللہ رب العزت فرمائے گا جاؤ تم جس جس کو پہچانتے ہو جہنم سے نکال کر داخل جنت کر دا تو یہ ساری باتیں رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی اب ذرا اس بات کی طرف آتے ہیں کہ ایک شخص نے آس کیا متسا یا رسول اللہ قیامت کب کا بائک میں نے یہ بات اس لیے بیان کی کہ کوئی یہ نہ سوچے کہ نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے بارے میں پتا نہیں آپ نے تو یہ بھی فرما دیا کہ میں سب سے آخری داخل جنت ہونے والے امتی کو بھی جانتا ہوں یہ بہت ایک عجیب ایک الگ ٹاپک ہے یہ اب یہ جو بات یہاں پر ہو رہی ہے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پوچھنے والے کو قیامت کی نشانیاں نہیں بتائیں بلکہ فرمایا ما اعددت لها اے قیامت کا پوچھنے والے یہ بتا کہ تو نے قیامت کی تیاری کیا کی ہے اب یہ سامنے صحابی تھے اپنی تلاوت اپنی عبادت اپنی نماز اپنے روزوں کی کثرت کا ذکر نہ کیا بلکہ آس کرتے ہیں ما اعددت کبیر آدت ولا کبھی ولا صدقہ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے قیامت کی تیاری نہیں کی کبیر رسیہ میں ولا صلاة ولا صدقہ میں زیادہ نفلی نماز نہ پڑھ سکا زیادہ صدقہ و خیرات نہ کر سکا زیادہ نفلی روزے نہ رکھ سکا یعنی اتنی کسرہ سے عبادت نہ کر سکا میں لیکن میری ایک سپیشیالیٹی ہے وہ کیا ہے وَلَاكِنِّي اُحِبُ اللَّهَ وَرَسُولَهَ سبحان اللہ بے شاہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں आला جب आला یہ بات ارض کی گئی نا فرمایا فَإِنَّكَ مَعَا مَنْ من بے شک تو اسی کے ساتھ ہوگا جس سے تو محبت کرتا یہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنا بڑا سرمایہ ہے قیامت کی ہول ڈاکی ہو گئی اب اس محبت کا تقاضا کیا ہے حضرت رابعہ وسیع رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہاں فرماتی ہے لو كان حبك صادقا لا تعته فإن المحب لمن يحب مطيع اگر تیری محبت اپنے محبوب سے سچی ہوتی لا تعته ہو تو تو اپنے محبوب کا اطاعت گزار ہو جاتا فإن المحب لمن يحب مطيع محبت کرنے والا ہمیشہ اپنے محبوب کا اطاعت گزار ہوتا ہے جب ہم نے یہ کہا کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے ہم کہتے ہیں نا ہمارے بزرگوں سے یہ نعرہ ہمیں ملا کیا غلام ہے, غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے یہ نعرہ ہمیں بزرگوں سے ملا یہ نعرہ ہمیں حضور غزالی زمان رازی دورہ رحمتہ اللہ تعالیٰ نے اور دیگر اکابرین نے دیا کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے لیکن فرق کیا ہے کہ یہ نعرہ انہوں نے بھی لگایا یہ نعرہ ہم بھی لگاتے ہیں انہوں نے جب نعرہ لگایا تو انہیں غلامی رسول میں جینا بھی قبول تھا اس لیے موت بھی قبول تھی غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے بزرگوں نے نعرہ لگایا نا ہم نے بھی لگایا تو جن لوگوں نے ہمیں یہ نعرہ دیا انہیں غلامی رسول میں جینا بھی قبول تھا اور پھر ظاہرے کے موت بھی قبول ہوئی آج ان کے تذکرے یہاں ہو رہے ہیں لیکن ہمارے معاملات مختلف ہیں وہ کیسے؟ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے ام صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی عزت اور حرمت کی خاطر مرنے کے لیے تیار ہو موت قبول ہے لیکن غلامی رسول میں جینا قبول نہیں ہے سبحان اللہ نہ نماز کا کوئی حال ہے ان اول ما کہ بندے سے قیامت کے دن سب سے پہلا سوال اس کی نماز کے بارے میں حال نہیں روزے کوئی میرے کردار سے کچھ نہیں ہے میرا ہمسایا مجھ سے راضی نہیں ہے میرے تعلق دار مجھ سے راضی نہیں ہے میرا کردار ایسا ہے کہ کوئی بھی مجھ سے راضی نہیں ہے نعرہ لگا رہا غلامی رسول میں بہت بھی کم ہوگا تو یاد رکھئے جسے غلامی رسول میں جینا نہیں آیا نا. وہ غلامی رسول میں مر نہیں سکے ابھی ایک بات آپ نے سنی تھی نا حضرت علامہ صاحب بیان فرما رہے تھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت تاریخ محمد عبد القیوم صاحب کی کرامت بتائیں لوگ کہتے ہیں انہوں نے جواب دیا کہ یہ اس سے بڑی کرامت کیا ہوگی کہ ساری زندگی اللہ رب العزت کا دین سکھانے میں قرآن سکھانے میں گزارے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ ہے

عظیم رحمت اللہ تعالی نے کے وہ روحانی خلیفہ ہیں حضرت امام محمد کے ان کا لقب باقر ہے وہ روحانی خلیفہ ہے حضرت امام علی بن حسین امام زید العابدین رحمت اللہ تعالی علیہ اور وہ روحانی خلیفہ اور شہزادے ہیں حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی اور وہ روحانی خلیفہ اور شہزادے ہیں حضرت مولا علی کرم کر اللہ تعالی وجہہ الکریم کے اور جنانے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ روحانی خلیفہ ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علیدے بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے لوگوں اگر تم کسی کو دیکھو کہ وہ ہوا میں اڑ رہا ہے پیرا گلائڈنگ نہیں ہوا میں اڑ رہا ہے ہم نے نہیں دیکھا پیرا گلائڈنگ کی بات نہیں کر رہا ویسی ہوا میں اڑ جائے ہم نے نہیں دیکھا تم کسی کو دیکھو کہ وہ ہوا میں اڑ رہا ہے پانی پر چل رہا ہے ڈوبتا نہیں ہے آگ کھا رہا ہے لیکن آگ اسے جلا نہیں رہی لیکن اگر دیکھو کہ وہ فرض کو چھوڑ رہا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ رہا ہے تو جتنا عمل تم نے دیکھا ہے جتنے تم نے یہ معاملات دیکھے ہیں فرمایا کہ یہ سب دھوکا ہے دیکھو کہ اگر وہ فرض اور سنت چھوڑ رہا ہے تو یہ جتنے کام تم نے دیکھے یہ دھوکا ہے فرمایا میں نے اللہ رب العزت تک پہنچنے کے تمام راستوں کو بن پایا سوائے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ راستہ ہے جو اللہ رب العزت تک پہنچاتا ہے رب کائنات نے فرمایا اے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم فرماؤ کہ لوگوں تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو تم میری اتبا کرو یحببکم اللہ کو پھر اللہ رب العزت بھی تم سے محبت فرمائے گا یہ راستہ ہے جو رب کائنات کا قرب دکھاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری ساری امت جنت کی گئی آتا انکار جس نے کیا فرمایا من ابانی دخل الجنہ ومن من آسانی فخت ابا جس نے میری اطاعت کی وہ داخل جنت ہوا اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تقاضا یہ ہے کہ ہم زندگی ویسی گزاریں جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گزاریں اور حضرت علامہ قاری محمد عبدالقیوم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کے حوالے سے پورے پاکستان میں الحمدللہ مشہور ہے جو نماز تحجد نہیں چھوڑتے تھے اشراق و چاشت کے پابند تھے ساری زندگی قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت اور تلاوت قرآن سے محبت اور اللہ رب العزت کے بندوں کو قرآن کی تعلیم دینا اس سے بڑی اس سے بڑا عزاز کیا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن کہ تم بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سیکھے تو ساری زندگی یہ کام ان کا رہا اور ان کے شہزادگان الحمدللہ خدمت قرآن میں کوشاں ہیں اللہ رب العزت ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آمی. میں اپنے اور جناب استاذ استاد الاساتذہ حضرت علامہ مفتی شوکت سیالوی صاحب ادیل العالی کے درمیان زیادہ حائل ہونا نہیں چاہتا زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور دین و دنیا کی برکات سے نوازے اللہ تبارک تعالیٰ حضرت قاری محمد عبدالقیوم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کی مرقدِ قرآنوار پر رحمت و تجلیات کی مزید برسات فرمائے اور اس اجتماع میں اس محفل میں آنا ہمارے لیے باعث مغفرت اور نجات بنائے آمین بجاہ فاطم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم